हमारे साथ आने का बहुत शुक्रिया। मेरे साहब, मैं आपकी दिफाना चाहूँगा, आपने जिक्र किया, उन्होंने भी एक चैनल का जिक्र किया, थोड़ी सी अजीब सी बात लगती है कि एक ही ग्रुप क्यों, एक ही जगह के लोग क्यों, वाइड स्प्रेड कोई इसकी इन्फॉर्मेशन डिसेमिनेशन नहीं हुई, तो शायद इसमें कोई लगता है कंस्पिरेसी थियरी है। लेकिन मीडिया का रोल आपने फरमाया कि इसको, देखिए, एज ए जर्नलिस्ट अगर मैं कोई चीज़ लिख रहा हूँ या टेलीविज़न पे बैठ के चीज़, और वो भी इतने हाई प्रोफाइल केस के हवाले से, उसके हवाले में, और मेरे पास ब्लैक एंड वाइट में कोई चीज़ नहीं है, तो मैं एक चीज़ को इतनी ज़्यादा जो है हाइप दे रहा हूँ जिसके बारे में मेरे पास सिवाय इसके कि मैंने इधर उधर से बातें सुनी है, इसके अलावा कोई चीज़ नहीं है, या टू द एक्सटेंट कि मैंने एक चीज़ सामने से देखी है लेकिन उसकी कॉपी मेरे पास नहीं है। मतलब भाई आज की जर्नलिज्म में, जिसमें बाय सम स्ट्रोक ऑफ लक मैं भी शामिल हूँ, अब एक आप जर्नलिस्ट हैं, एक मैं जर्नलिस्ट हूँ, अल्लाह रहम करेगा, लेकिन पॉइंट है कि ये जो जर्नलिज्म आजकल की है, ये जो बैठी है आपके सामने, ये तो ऐसे ही काम करती है ना, कहा सुना पॉपुलिस्ट बातें की, चार टाइम पूरा मेरे याद, और हमारे बस में ये अल्लाह ने ताकत दे दी है कि हम जिसको चाहें उसका मंदिर बना दें, जिसको चाहें उसका मज़ार बना दें, और जिसको चाहें हम टांग दें। तो आप समझते हैं कि हालिया हमने ये खुदा भी, नाउज़ुबिल्लाह, हमने बुद्ध भी बनाए हैं, और हमने, लेकिन देखिए जो जर्नलिस्ट इसमें जिन्होंने वो दी हैं वो हाईली रिप्यूटेड जर्नलिस्ट हैं, ऐसे नहीं है, मतलब शाहीन सबाई हैं, कामरान खान है, हामिद नीर है, ये कोई ऐसे लोग नहीं है। मैं उनकी कैपेबिलिटी पे तो बात ही नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूँ कि जब मुझे तो ये मैं तो इस उसमें था कि शायद इनके पास वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, इनके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। लेकिन अभी तो मानेंगे ना कि जब लेकिन हो सकता है उसने दिए ना हो, ना हो सकता है अब ये अलग बात है, मांगा हो, क्योंकि देखिए मैं अगर मांगा हो तो ये चीज कम से कम वो तो आनी चाहिए। कामरान तो बड़े रिस्पॉन्सिबल आदमी है, मांगा होगा, उसे दिया नहीं होगा तो आप कर लो जो करना है। लेकिन ये बात फिर ऑन एयर होनी चाहिए थी। नहीं, मैं इसमें एक बात आपके सामने ये कहूँ कि बड़ा पैसा जब इन्वॉल्व होगा तो बहुत सारी कलाबाजियाँ ये केसेस लेंगे, कभी जो माजी में लेते रहे। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जो साहब हैं उनके बेटे का एक इंसिडेंट हुआ था इस्लामाबाद में रेसिंग के हवाले से, जी है जी, तो किसी एतबार से कहाँ वो गया, किस तरह से सेटल हुआ, हमें तो नहीं मालूम है। तो मैं व्हेन बिग मनी इज इन्वॉल्व, उस केस का आपको स्टेटस नहीं, मैं इसी वजह से कुछ नहीं कहूँगा, मगर ये मुझे मालूम है कि वो आज़ाद है ना, कहीं गायब हो गया, और गायब हो जाएगा, बिहाइंड द सीन चला जाएगा। मैं ये और भी कहूँगा आपसे कि देखिए, ये असल में इश्यूज़ पर आप आ जाए। इश्यूज़ ये कि ये हड्डी निगल भी नहीं सकती और उगल भी नहीं सकती। अच्छा, चीफ जस्टिस साहब वहाँ मौजूद हैं, ये हमारे भाई ने ये बात कही कि जी कोई कमीशन इतनी बड़ा इशू नहीं है कि कमीशन बने, मगर मैं ये समझता हूँ कि बहुत छोटे छोटे केसेस रिटायर्ड जजेस के पास कभी आर्बिट्रेशन के लिए, कभी किसी और चीज़ के लिए भेज दिए जाते हैं, तो इतना बड़ा इशू नहीं है, मगर इसको इन्वेस्टिगेशन को ओवरसी करने के लिए सिटिंग जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट में फील अनकम्फर्टेबल himself. My original point, absolutely. है ना, तो मैं समझता हूँ कि रिटायर्ड जज, रिलायबल, यानी जिसकी अच्छी शोहरत हो, वो जज इसकी इन्वेस्टिगेशन को ओवरसी करे, और इन्वेस्टिगेशन ये हो कि उसकी रिपोर्टिंग लाइन नहीं हो। रिटायर्ड जज तो रिपोर्टिंग लाइन नहीं होगी ना, रिटायर्ड जज हो, क्योंकि ये मामला अहम है, कौमी नौयत का इस वजह से है कि जस्टिस इफ्तिखार चौधरी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और मैं थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं करूँगा इस बात से कि मीडिया ने इसको प्रीमेच्योरली खोला, क्योंकि ये इशू बहुत बड़ा है। अच्छा, मीडिया जो है वो हमेशा ऐसे ही खोलता है, बहुत सारी चीज़ों पर इन्वेंडो पर वो बातचीत अपनी रख देता है। अच्छा, इस इशू के पीछे वेयर देयर इज स्मोक देयर इज ऑलवेज सम फायर है, तो इस इशू के एतबार से जितना कुछ एडमिशन से आ चुका है, उस एडमिशन के अंदर भी एक लिंक एस्टैब्लिश्ड है। तो द इशू वाज दैट, किसका एडमिशन? ये एडमिशन जो अखबार के अंदर जो बात छपी है कि भाई पैसे खर्च हुए थे, और मुझे जब पता चला तो मैंने उसको हैंडल किया। ऐसा कोई स्टेटमेंट उसने सुप्रीम कोर्ट में नहीं दिया, डिनाई किया है। मैं ये तो बात कह रहा हूँ कि जब एक चीज अखबार में छप रही है, किसने उससे बात की, क्या उसके पास रिकॉर्डेड हुआ है? वो जब सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके तो वो कह रहा है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मगर होगा, क्योंकि देखिए जब वो उसने स्टेटमेंट दिया है, रिकॉर्डेड हो, हम तो अखबार की बुनियाद पर बहुत सारे काम करते ही हैं, लिहाजा मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुमकिन है वो सारी आज की खबर जिसके अंदर उसने ये बात कही कि जी क्रेडिट कार्ड के पेमेंट्स हुए, जिसके अंदर उसने ये कहा कि जी मेरा दोस्त था, उसने मेरे ट्रिप्स अरेंज किए, मुमकिन है सारी बातें गलत हों, मगर मैं तो सिर्फ अखबारी बुनियादों पर जाऊँगा। मैं ये कहूँगा कि लिंक इस्टेब्लिश था, मीडिया ने उस लिंक को उजागर किया। अच्छा, मीडिया अगर इस तरह से लिंक्स उजागर नहीं करे, सॉलिड प्रूफ की बुनियाद पर इंतजार करे, तो आप ठप हो जाएंगे।
یعنی چلے گا نہیں زیادہ، ہے نا؟ میں قدرے آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن میڈیا پہ ایک زمانے سے الزام ہے کہ کیئرلیسنس کا، بڑی کوڈ آف کانڈکٹ بنے، بیٹھے، ڈسکشنیں ہوئیں، بہت ساری باتیں ہوئیں، یہی لیکن میڈیا کیا میڈیا نے فروغ کئی کرائسس کریٹ نہیں کیے؟ اور یہ والا کرائسس بھی میں آئی وڈ لائک کہ آپ لیگلی بھی اور آپ جرنلسٹکلی اور آپ پولیٹیکلی میں آپ تینوں کا اوپینین چاہوں گا کہ کیا یہ ایک بڑا خوفناک ہم نے ٹرننگ پوائنٹ نہیں کریٹ کر دیا، مے بی آؤٹ آف کیئرلیسنس؟ اور ابھی ایک لمحہ معذرت صاحب، اور جو بات ہو رہی ہے کہ وہ ابھی اتوار کو نیو یارک ٹائمز میں اس کی رپورٹ چھپے گی، سنڈے ٹائمز میں، تو وہ تو پھر ایک اور ایسکلیشن، انٹرنیشنل ایسکلیشن کی جا رہی ہے نا اس کا. آئی وڈ لائک کہ لیگلی، جرنلسٹکلی، پولیٹیکلی دیر ہیز ٹو بی بیٹر وے. دیکھیے لیگلی اور کانسٹیٹیوشنلی عام قیف یہ ہے، عام رجحان یہ ہے کہ جی فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے، کیونکہ 60 سالوں میں یہاں مارشاء اللہ لگتا رہا ہے، لہٰذا پریس کو دبا کے رکھا گیا ہے، تو پریس کو بالکل آزاد کر دیا جائے. اور اس کھلی پریس کا، یعنی آپ معذرت کے ساتھ ایک لفظ میں استعمال کرنا چاہتا ہوں کہ بے لگام پریس کا، یہ نہیں کہ سارے اینکرز یا سارے ایٹ لارج، اوور آل نہیں، سلیکٹیولی. ٹھیک ہے، اوکے. اس کی تھوڑی سی ہسٹری ہے. بعض ہمارے جو جرنلسٹ رہے ہیں پرنٹ میڈیا میں، جیسے کاوزجی صاحب لکھا کرتے تھے ایک زمانے میں، اور پھر وہ لکھتے ایسے تھے کہ ان کی کریڈیبلٹی یہ بن گئی تھی کہ جو لکھ دیا وہ صحیح ہے، چاہے وہ صحیح ہو یا صحیح نہ ہو. کم سے کم 2-4 دفعہ تو ایسا ہوا بھی کہ وہ باتیں بالکل ایکوریٹ نہیں تھیں، لیکن انہوں نے لکھی، اور کیونکہ ان کا ایک تو اسی طرح اس پوزیشن کو جو ایک جرنلسٹ کی یا ایک اینکر کی، ایک پاپولر پروگرام جو چلاتا ہے، اس کی جو پوزیشن ہے اس کو سمجھنا اس کو چاہیے کہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، طاقت ہے، ماس میڈیا کی جو طاقت ہے، اس کو مس یوز نہیں کرنا ہے. لیکن پاکستان کی جو ہسٹری رہی ہے، اور یہ کہا گیا کہ پاکستان میں جی جرنلسٹ کی بالکل آواز بند کی گئی، ایٹ ٹائمز ایوب خان کے زمانے میں، اور اس کے بعد میرے خیال میں 10-20 سال ایسا تو رہا، لیکن 90s، لیٹ 80s سے اور 90s سے یہ کھلنا شروع ہوئی. اور آپ خود بتائیں گے، مظہر بھائی بتائیں گے کہ مشرف کے زمانے میں تو بالکل اوپن ہو گیا، یعنی وہ جو مشرف کے زمانے میں جو باتیں ہوئیں وہ 70s میں بھٹو صاحب کے زمانے میں انتھنکیبل تھا کہ اگر ڈیموکریسی میں بھی انتھنکیبل تھا. مجھے یاد ہے، مجھے میرے والد صاحب بتاتے ہیں، زید بخاری صاحب تھے، وہ ریڈیو پاکستان کے شاید چیف ویف تھے، انہوں نے اس قسم کا کوئی شعر پڑھا، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستان کیا ہوگا، اس زمانے میں تو ان کی چھٹی کر دی گئی. حالانکہ جس سینس میں انہوں نے کہا، اس وقت بیوروکریسی کی بھی بڑی، آپ سمجھیے، قابل لوگ تھے اس زمانے میں، تو اس میں ریلیٹیو انہوں نے ایک بات کی اور کیا حال ہو گیا. اور اب تو یو کین گیٹ اوے وتھ سو مچ، جس کو چاہیں الو کہہ دیں، کچھ کہہ دیں. سر ہیو وی کریٹڈ نیشنل کرائسس؟ کیا جرنلسٹکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کو کیئرفل ہونا چاہیے تھا، لیکن اوور آل اگر میں کہوں کیا ہم وقت آ گیا کریکشن کا؟ دیکھیے اسٹوری تو بہت بڑی تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ظاہر ہے اگر چیف جسٹس کے بیٹے کی اسٹوری ہے تو وہ بہت بڑی اسٹوری، اور اس میں پرانی ہسٹری بھی ہے، 5 سال سے چل رہی ہے. جتنی بڑی اسٹوری ہوتی ہے اتنی زیادہ آپ ریسپانسبل ہوتے ہیں. اس لیے کہ کل فرض کریں یہ انفاؤنڈیڈ ہے، کل فرض کریں کل یہ ثابت ہوتا ہے کہ کچھ بھی نہیں تھا. کوہستان والے کیس میں کیا ہو رہا ہے، کیا چیز سامنے آ رہی ہے؟ 2 لڑکیاں، ایک فرزانہ باری نے جا کے کہا میں 2 لڑکیوں سے مل چکی ہوں. ہم پچھلے 4 دن سے چلا رہے ہیں کہ 4-5 لڑکیوں کو قتل کر دیا گیا وداؤٹ اینی ایویڈنس. لیکن کورٹ میں اپیئر بھی نہیں ہو رہی. نہیں اپیئر نہیں ہو رہی. دیکھیں اپیئر ہونا نہ ہونا، میں یہ اسٹوری میں نے ایک ہائپ کریٹ کر رہا ہوں کہ 4 لڑکیوں کو قتل کر دیا گیا، جس کے بارے میں مجھے نہیں چیزیں پتہ. اچھا میں اس میں ایک اور ایڈ کر دوں، جب وہ ایک چینل نے چلایا اس کے بعد میں نے ٹویٹر پہ فل ریئیکشن دیا، اور بعد میں مجھے اپنی بھی منہ کی کھانی پڑی جب پتہ لگی، کیونکہ اسی بیسس پہ ہم ملٹی پلائی کرتے چلے. کیونکہ جب میں اسٹوری دے دیتا ہوں جی، اور مجھے پھر کل کورٹ بلائے گی، تو یہ تو میں پوزیشن لے سکتا ہوں کہ میں آپ کو یہ نہیں بتاؤں گا کہ یہاں اس کیس میں تو ہم نے یہ بھی بتا دیا، لیکن میں آپ کو یہ نہیں بتاؤں گا مجھے اسٹوری کس نے دی ہے، سورس بھی نہیں، وہ آپ نہیں کریں گے. لیکن اس اسٹوری کو ثابت کرنا میرا کام ہے. ٹھیک ہے، یہ برڈن میرے اوپر ہے کہ میں اس اسٹوری کو ثابت کروں کہ ہاں یہ اسٹوری یہ درست ہے. اب جو ہمارے ساتھیوں نے یہ کیا ہے ان کا پرپز یہ تھا کہ یہ کانسپریسی ہو رہی ہے اگینسٹ دا چیف جسٹس، لیکن اس میں ساتھ میں ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ایویڈنس ہم نے دیکھے ہیں وہ بڑے سالڈ ایویڈنس ہیں، نظر آتے ہیں.
یہ میں بغیر انویسٹیگیشن کیے کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جو ایویڈنس دیکھ رہا ہوں میں وہ بڑے سالڈ ایویڈنس. اچھا حامد میر صاحب کچھ اور کہتے ہیں. حامد میر صاحب نے کہا کہ جی مجھے صرف یہ باتیں بتائی گئی اور مجھے کوئی ایویڈنس نہیں دکھائی گئی، اور یہ انہوں نے کہا لہٰذا میں تو یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ یہ سچ تھا بھی یا کیا. اچھا مگر گڈ کاپ بیڈ کاپ تو ہر جگہ. مگر لیکن یہ دیکھیں یہ بات میں اس حد تک یہ ہے سارا ٹریپ. بالکل. اگر فرض کریں ویڈیو سامنے آتی ہے کوئی کسی ڈیل کی ویڈیو بنانے کا مطلب یہ کہ آپ کسی کو ٹریپ کر رہے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، یہ ویسی ویڈیو نہیں بناتے آپ. ظاہر ہے آپ کو کسی سے بات کر رہے ہیں، اس کے ساتھ میں آپ نے ہڈن کیمرہ بھی لگایا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ دیر از سم فاؤل پلے، اور وہ سیدھا سا نظر آتا ہے کہ کیا ہے. لیکن اس سے حقیقت تو نہیں بدل جاتی نا. نہیں، حقیقت تو نہیں بدلے گی. آج کل یہ جو ٹریپنگ ہے، ایک زمانے میں قانون یہ محسوس کرتا تھا، ایک زمانے میں 15-20 ایئرز اگو کہ ایسے ٹریپ کرنا مناسب نہیں. آج کل کلام رکھوں گا معذرت کے ساتھ. فاروق نسیم صاحب نے جانا ہے، ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ نکالا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیجیے. فاروق صاحب نکلتے ہیں، مظہر بھائی اور ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ.